وفاقی حکومت کا IMF سے قرض لینے کا فیصلہ. وزیراعظم نے وزیر خزانہ کی تجویز سے اتفاق کر لیا. IMF کو باقاعدہ درخواست اس سال کے آخر تک کی جائے گی. IMF کے پاس جانے سے پاکستان کی ساکھ بہتر ہوگی. اسد عمر کا موقف. بازار حصص کا بھٹا بیٹھ گیا. پاکستان سٹاک ایکسچینج میں شدید مندی. 100 انڈیکس میں 1328 پوائنٹس کی کمی. 37898 کی سطح پر آ گیا. شیئرز کی مجموعی مالیت 238.97 کروڑ روپے کم ہو گئی. نواز فیملی کے بعد شہباز فیملی کی باری. سلمان شہباز کو بھی نیب میں طلبی کا نوٹس جاری. اثاثوں کی تفصیلات ساتھ لانے کی ہدایت. سلمان شہباز پر آمدن سے زائد اثاثے بنانے کا الزام.